دل سے آمین کہیے گا. آمین. سرکار کی آمد, حضور کی آمد اور نور کی آمد. آ گئے ہیں مصطفیٰ, چھا گئے مصطفیٰ. آ گئے رسول اللہ, چھا گئے رسول. یا آقا کی آمد, مرحبا دادر دجا بھی جمال سنت جمیوں کی سنگ جائے آقا دردی فقیری سن مل جائے. سبحان اللہ, اس گھر کے نوکر کوئی عام نوکر نہیں ہے. تو آپ ماننا آج کے دن کا صدقہ اگر ایک لمحہ بھی یہ میلاد رب کو پسند آیا ہے میرا میری بہن کا آپ سب کا آنا. چھوٹی دعا نہ مانگا کریں, میں اکثر سب سے کہتی رہتی ہوں اپنی اوقات کو نہ دیکھیں, پر آپ کی شان کی کوئی حد نہیں ہے. تو جب بھی مانگنا مانگ رہے قصیدہ میری بہن نے کہا ہے, آپ مجھے نعرہ لگا کے قصیدہ میں بالکل سناؤں گی. ہم ان کے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, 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 جس دن آنا کا وعدہ وفا کر دیا, جس دن آنا کا وعدہ وفا کر دیا, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جائے.